ایک مرتبہ پھر بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا جو دیکھی دین سے خالی حسین نے, دنیا جو دیکھی دین سے خالی حسین نے, بنیاد لا خالی حسین نے. اور سرکار قابل توجہ مسرار کرو, اللہ کے نبی کو میسر نہ ہو سکے, اللہ کے نبی کو میسر نہ ہو سکے, انصار ایسے پائے مثالی حسین نے, انصار ایسے پائے مثالی حسین نے, اور جنت کی آرزو میں کہاں جا رہے ہیں لوگ, جنت تو کربلا علی حسین نے, جنت کی آرزو میں کہاں جا رہے ہیں لوگ, جنت تو کربلا میں منگالی حسین نے. اور زی صاحب آپ یہ مصرع آپ کی نظر کر رہا ہوں, آیا یزید لشکر جور و جفا کے ساتھ, صبر و رضا کی فوج بلائی, تمام مزیداروں کی نظر کروں گا مسرا خصوصی توجہ. بس ایک سوال بیعت فاسق کو رد کیا, ورنہ کسی کی بات بس ایک سوال بیعت فاسق کو رد کیا, ورنہ کسی کی بات نہ ٹالی حسین نے, اور حرے جری کو تیشائے
خالی حسین نے یہ تیرا